ناظرین تاں کے بریکنگ نیوز دین دل پی پی چیئرمین بلاول بھٹو پی ایس 51 تک جی عوام کے پیارو لنڈ میں 9 فبروری تے 2018 شام جو 5 بجے ہولوگرام ذریعے لائیو خطاب کندو پیارو لنڈ ٹاؤن کمیٹی میں پی پی ضلع ٹنڈولیار دے سیکرٹری جنرل مولا بخش تھیبو جی صدارت میں اجلاس تھیو ہے اجلاس میں جا چھا تفصیل ہے اساں رابطو کیو پانجو لائیو اساں سا گڈ ہیں پی پی اگوان سالے میر جت سالے میر جت چھا تفصیل ہے یعنی کیا اسانے ضلع جنرل سیکرٹری مولا بخش تھیبے کی صدارت میں تھی ہے اساں سبن کے اساں دے حد جے ایم پی اے سائیں آباد شاہ جو حکم تھو ہے ان کا پو اساں دے چیئرمین جو تھے تو ہولوگرام جو پروگرام 9 تاریخ تے 9 فبروری تے ان کی تیاری لا انشاءاللہ تعالی اساں ود میں ود کوشش کرے پیا لنڈ میں تے اساں ان کے پروگرام ٹھایا ہوا ہے ان میں اساں تقریباً اندازو ہے اساں کے 40-50 ہزار مارو گٹ کنداسی وہ 40-50 ہزار چیئرمین صاحب جو پیغام کھڑی وی گوٹھن پورے ضلع پورے سندھ میں ان شاء اللہ تعالیٰ وہ اصل جو ہی پیغام پھیلائیسی ان اصاجا تلک ٹنڈولیار میں غلام قادر دل صاحب وہ بھی آیا ہوا حبیب تھیبو ہے عبد المجید میرجت ہے اصاجا بیا ٹاؤن کمیٹی جو وائس چیئرمین جاوید جمن مرڈم گڈو اصاجا بیا کافی اصاجا پیپلس پارٹی جا عہدیدار ٹوٹل گرجی وی پلاننگ مہم ان شاء اللہ تعالیٰ ہلائیسی گوٹھن میں ویسے جی اصل چیئرمین صاحب جو ہولوگرام جو 9 تاریخ پروگرام ہے ود میں ود کامیاب کرنے لائے ان شاء اللہ تعالیٰ اِسی کوشش کرداسی بالکل یہ جو پروگرام تھے پیو پی پی چیئرمین لائیو ہولوگرام جلسے میں عوام جی بھرپور شرکت تھی لائیو تفصیل دے رہا ہوا سالے میر جت سالے تاں جی وری مہربانی